अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। एक आरज़ू के अगले 3 शेरों के साथ आपके साथ ये 14वां, 15वां और 16वां शेर है। और यहाँ पर हमें मंज़र के साथ ख़याल भी मिलता है। जो कुछ कहा जा रहा है इसका एक दूसरा मतलब या गहरा मतलब भी होगा। एक तरफ जो मंज़र आप पढ़ेंगे वो अपनी जगह एक पुरख़याल और एक सोचने समझने वाली बात है, लेकिन इसके साथ साथ इसका एक इस्तिलाही मतलब भी होगा। देखिए क्या बात होती है। रातों को चलने वाले रह जाएं थक के जिस्म, उम्मीद उनकी मेरा टूटा हुआ दिया हो। बिजली चमक के उनको कुटिया मेरी दिखा दे, जब आसमां पे हर सू बादल घिरा हुआ हो। पिछले पहर की कोयल वो सुबह की मौज़न, मैं उसका हम नवा हूँ, वो मेरी हम नवा हो। पहले 2 शेर मुसाफिरों के हवाले से हैं। रात की तारीकी, देखिएगा कि रात या तारीकी का जो तस्वुर है वो शायरी में इस्तारा है मनफी क़ुव्वतों का। दुख, परेशानी, तकलीफ़, अज़ियत, किसी किस्म की जो मनफी क़ुव्वत है, जो इंसान की परेशानियों में इजाफ़ा करने वाली बात, उसके लिए हमने रात का इस्तारा या तारीकी का इस्तारा इस्तेमाल किया। एवरीथिंग नेगेटिव। बात ये कही जा रही है कि ये रातों को चलने वाले हैं, रात के मुसाफिर हैं, और जब उनको कोई रास्ता दूर दूर तक नज़र ना आ रहा हो, हर सिमत तारीकी हो, तो फिर दूर किसी कुटिया का, इकबाल की इस कुटिया का, इस झोंपड़े का एक टूटा हुआ दिया उनको एक मंजिल का निशान दे दे। ये बता दे कि हाँ कुछ लोग मौजूद हैं। अब इसको तस्वुर कीजिए सहराओं में, जंगलों में चलने वाले काफ़िलों के हवाले से, कि उनको मंजिल का, किसी इंसानी आबादी का कोई नाम निशान चाहिए कि जहाँ वो अपना पड़ाव डाल सकें, जहाँ उनके लिए कोई इंतज़ाम हो, कुछ इंसानी आबादी हो। इकबाल ये कहता है कि ऐसे थके हारे मुसाफिरों के लिए उम्मीद की किरण मेरा दिया बन जाए। लेकिन इसका एक और गहरा मतलब भी है। ये मुसाफिर मुसलमान हैं, वो मुसलमान जो ज़वाल की तारीकी में भटक रहे हैं, जिनको ना कोई रास्ता नज़र आता है, ना कोई मंजिल उनके सामने है, ना उन्हें कोई उम्मीद मिलती है, ना किसी बेहतरी के आसार नज़र आते हैं। इन तारीकी में भटकते हुए मुसलमानों के लिए इकबाल का कलाम, उसकी सोच, शायर का इजहार, हकीमुल उम्मत का नुस्ख़ा-ए कीमिया उम्मीद का एक ज़रिया बन जाए, लोगों के लिए एक नई ज़िंदगी का इस्तारा इकबाल का कलाम बन जाए। जो इकबाल कह रहे हैं, जो नुस्ख़ा तजवीज़ कर रहे हैं, वो उनको इस अंधेरी स्याह रात में किसी मंजिल का निशान दे दे। और फिर बिजली चमक के उनको कुटिया मेरी दिखा दे,
جب آسماں پہ ہر سو بادل گھرا ہوا، حالات بد سے بدتر ہو گئے۔ اب صرف تاریک رات ہی نہیں ہے بلکہ بارش بھی ہونے والی ہے، طوفان آنے والا ہے، اور کسی راہ چلتے مسافر کے لیے، ایک قافلے کے لیے صرف تاریکی ہی ایک عذاب تھی، لیکن اب اس پر طوفان باد بارہ کی ایک اضافی مصیبت آنے والی ہے۔ اب ان مسافروں کو کسی پناہ کی تلاش ہے، کسی سائباں کی ضرورت ہے، اور اقبال یہ کہتے ہیں کہ میری کٹیا ان مسافروں کے لیے سائبان بن جائے۔ یہ اقبال کی خواہش ہے، اور بات وہی کہ یہ وہ مسافر ہیں، یہ مسلمان ہیں، مسلم امہ ہے کہ جو ایک سیاسی زوال سے تو دوچار تھے ہی، علمی طور پر تو پسماندہ ہو ہی گئے تھے، اور اب ان پر ایک یہ کہیے کہ غلامی کا اضافی طوفان بھی نازل ہو چکا ہے۔ اور ان حالات میں اقبال یہ دعا کرتے ہیں کہ میری کٹیا ان کے لیے ایک سہارے کا باعث بن جائے، میرا کلام، میری آواز، میری سوچ ان کو ایک نئی صبح کی خبر دے دے۔ اور پھر پچھلے پہر کی کوئل، اس صبح کی موزن۔ دیکھیے یہاں سے اب ہم اقبال کی اصل آرزو کی طرف چل رہے ہیں۔ پچھلے پہر کی کوئل، اس صبح کی موزن، میں اس کا ہم نوا ہوں، وہ میری ہم نوا ہو۔ عزیز طلبہ، مرغے تو ویسے ہی بدنام ہیں، اتنے بھی صبح خیز نہیں ہوتے۔ بات یہ ہے کہ کوئل ایک ایسا پرندہ ہے کہ جو فجر سے پہلے تہجد کے وقت، رات کے دوسرے پہر، تہجد اور فجر کے درمیان جو وقت ہوتا ہے، اس وقت کوئل کی کوک سنائی دیتی ہے۔ اور صوفیہ نے، درویشوں نے، صوفیہ نے کوئل کی آواز کو، جو اس کی ٹون ہے، اس کو جو اس کی انٹرپریٹیشن کی گئی وہ یہ ہے کہ یہ کوئل اللہ کی تسبیح کرتی ہے، اس کی آواز کو اللہ ہو سے تشبیہ دی گئی ہے، جس طرح کوئل کوک رہی ہے۔ اور دیکھیے افضل ترین عبادت، بہترین عبادت کہی گئی ہے رات کے آخری پہر کی عبادت، تہجد اور فجر کے درمیان کی عبادت کو افضل ترین عبادت کہا گیا۔ اور یہ احادیث میں ہے، قرآن پاک میں ہے کہ وہ لوگ کہ جو اس وقت اللہ کے حضور سرو سجود ہوتے ہیں، اس کے لیے قیام و سجود کرتے ہیں کہ جب پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے۔ دیکھیں یہ آپ کو بھی احساس ہوگا کہ سب سے گہری نیند فجر سے پہلے کی ہوتی ہے، انسان دنیا سو رہی ہوتی ہے، اور اس وقت جو عبادت کر رہا ہے وہ اللہ کے کتنا نزدیک ہے۔ جتنا سکون، جتنی خاموشی رات کے اس حصے میں ہوتی ہے اور کہیں نہیں۔ اور پھر یہ مشکل ترین عبادت بھی ہے، لیکن اس کی جزا بھی اتنی ہی زیادہ ہے۔ اقبال یہ کہتا ہے کہ پچھلے پہر کی کوئل، وہ صبح کی موزن، کہ میں اس لمحے میں، اس وقت اللہ کے حضور
پیش ہوں کہ جب باقی دنیا سو رہی ہے، جو عبادت کا مقبول ترین اور مشکل ترین لمحہ ہے، اس وقت میں اس خاموشی میں رو رو کے اللہ کے حضور اپنی التجا پیش کروں، کوئل کا ہم نوا ہوں، جہاں وہ اللہ کا ورد کر رہی ہے، میں بھی اللہ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں۔ یہاں آ کر یہ بات ختم ہوتی ہے۔ بہت مختصر لیکچر، آپ بھی خوش ہوں گے، میں بھی کافی خوش ہوں۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ اس نظم کو مکمل کریں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔